अम्मा आज फिर मुझे कोठी में काम करने के लिए जाते हुए बाहर ही बिठा गई थी। अम्मा इसलिए मुझे अपने साथ लेकर आती थी कि दोपहर के वक्त उनको जो खाना दिया जाता था वो 2 नवाले लेकर गेट पर आकर मुझे वो खाना दे जाती थी और मैं वो खाना लेकर घर चली जाती थी ताकि मेरे अब्बा जो कई साल से बिस्तर पर पड़े थे कुछ उनको खिलाकर खुद अपना पेट भर लूं। शाम को अक्सर बचा हुआ खाना मिल जाता था या फिर अम्मा घर आकर रूखी सूखी रोटी बना लेती थी। मेरा नाम बानो है और मैं अपने घर की सबसे छोटी बेटी हूँ। मुझसे बड़ी 2 बहनों के अब्बा ने शादी कर दी। एक भाई था जो सबसे बड़ा था और शादीशुदा था। अब्बा कपड़े की दुकान चलाते थे और अच्छा गुजारा होता था। भाई और बहनों की शादी हो गई, कारोबार कुछ मंदा हुआ लेकिन चल रहा था। फिर एक रोज़ दुकान से वापसी पर अब्बा का एक्सीडेंट हो गया। भाई जो अब्बा की दुकान पर ही उनके साथ काम करता था, कुछ अरसा अब्बा के इलाज मुआवजे का ख्याल रखा और फिर खुद दुकान संभाल कर एक तरफ हो गया। अम्मा, मैं और अब्बा अकेले रह गए। मैं इस वक्त 7वीं क्लास में पढ़ती थी। घर के हालात की वजह से मैं पढ़ाई भी ख़त्म कर चुकी थी। सारा घर भी भाई के पास था। सिर्फ बाहर वाला कमरा हम लोगों के हिस्से में आया था। भाई ने सख्ती से अम्मा को मना कर दिया कि अम्मा या मैं उसकी बीवी को हरगिज़ परेशान न करें। अब्बा बिस्तर पर पड़े पड़े ये सब देख रहे थे। बेटे की बेहिसी ने उन्हें एकदम से बूढ़ा कर दिया था। अम्मा जो भी घर से बाहर नहीं निकलती थी, इस मुसीबत में घबरा गई। बहनें भी कुछ नहीं कर सकती थीं। उनके भी ससुराल वाले ताने देते थे कि तुम्हारा भाई अपने माँ बाप को किस तरह धोखा दे गया। एक पड़ोसन ने अम्मा को घरों में काम करने का मशवरा दिया और वही इस कोठी तक अम्मा को लेकर आई थी। यूँ मेरी अम्मा, जिसने कभी ज़रूरत के तहत भी घर से बाहर कदम नहीं रखा था, वो एकदम से घरों में काम करने वाली मासी बन गई। घर की मालकिन ने अम्मा को सख्ती से मना किया था कि वो किसी और को अपने साथ नहीं लेकर आएंगी। इसीलिए सुबह मैं अम्मा के साथ आ जाती और फिर जब अम्मा खाना मुझे देती तो मैं खाना लेकर घर चली जाती। गुर्बत और भूख के बावजूद मेरा कद काठ बहुत तेज़ी से निकल रहा था और देखने वालों को मैं बहुत पुरकशिश लगती थी और यही चीज़ मेरे लिए मुसीबत बनकर रह गई थी। हर कोई मुझ पर बुरी निगाह रखता था। अम्मा को भी इस बात का एहसास था। वो भी हर वक्त डरी सहमी ही रहती थी। भूख से मेरी हालत ख़राब होती जा रही थी। दोपहर के 3 बज गए थे। वैसे तो 2 बजे तक अम्मा मुझे खाना दे देती थी, लेकिन आज न जाने क्या बात थी कि अब तक अम्मा गेट पर नहीं आई थी। मैं 2 बार गार्ड से पानी लेकर पी चुकी थी। सख्त गर्मी की वजह से मुझे चक्कर आ रहे थे। गेट के पास नारियल का दरख्त लगा हुआ था जिसकी छाँव तेज़ धूप में नाकाफ़ी लग रही थी। दरवाज़ा खुला और खाने की ट्रे पकड़े कोई बाहर निकला। मुझको लगा कि अम्मा आ गई हैं। मैं बिजली की सी तेज़ी से दरवाजे की तरफ भागी, मगर बाहर निकलने वाले तो खान चाचा थे और वो गार्ड की केबिन की तरफ खाना लेकर जा रहे थे। भूख प्यास की वजह से मेरे नातवा वजूद ने एकदम मेरा साथ छोड़ दिया और मैं धड़ाम से ज़मीन पर गिर गई। जब मेरी आँख खुली तो मैं किसी के बाजुओं में थी और मुझको यूँ लग रहा था जैसे कोई बहुत ठंडी जगह पर मौजूद हूँ। मैंने चकराते जहन के साथ सोचा, शायद अम्मा मुझको कोठी के अंदर ले आई हैं, क्योंकि अम्मा बताती थी कि वहाँ हर कमरे में ठंडी मशीनें लगी हुई हैं। मुझको किसी बिस्तर पर लिटा दिया गया था और अब कोई मेरे चेहरे पर हल्के हल्के हाथ लगाकर मुझे आवाज़ें दे रहा था। उठो प्यारी लड़की, आंखें खोलो। जैसे ही मुझको महसूस हुआ कि अम्मा की आवाज़ नहीं है तो मैं एकदम से उठकर बैठ गई। बहुत खूबसूरत कमरे में मौजूद थी। मेरे सामने एक बहुत खूबसूरत नौजवान मेरे बिस्तर पर बैठा था। उसके हाथ में दूध का ग्लास था। उसने बहुत प्यार से मेरा हाथ पकड़कर मुझको दूध का ग्लास दे दिया और कहा, ये दूध पी लो, शाबाश, तुम कमज़ोरी की वजह से बेहोश हो गई थी। मैंने उसके हाथ से दूध का ग्लास लिया और एक ही सांस में पी लिया। मुझको लगा जैसे एकदम मेरे अंदर राहत का एहसास फैल गया। मैंने गौर से उस खूबसूरत नौजवान की तरफ देखना चाहा तो एकदम लगा जैसे कमरे में धुआं भर गया हो और शायद फिर से मैं बेहोश हो गई। कोई मेरे बालों में प्यार से हाथ फेर रहा था। मुझको बहुत अजीब अजीब चीज़ें दिखाई दे रही थी। यूँ लग रहा था जैसे मैं बहुत खूबसूरत बाग में हूँ, झूले पर बैठी हूँ और कोई मुझको झूले दे रहा है। फिर एकदम आसमान से चॉकलेट की बारिश होने लगी। मैं उठकर तेज़ी से भागती हुई चॉकलेट जमा करने लगी कि मेरे कानों में आवाज़ सुनाई दी, बानो बेटा, अब उठ जा, देखो अपने अब्बा को अकेला मत कर देना, तुम तो मेरी प्यारी बेटी हो। शायद अब्बा रो रहे थे। मैं एक झटके के साथ उठकर बैठ गई। अब्बा मेरे सिरहाने बैठे थे। मैंने अब्बा से पूछा, अब्बा मुझे यहाँ कौन लेकर आया? तो अब्बा कहने लगे, बेटा एक बड़ी गाड़ी वाले साहब तुम्हें यहाँ छोड़ गए हैं। शायद सड़क पर गिरकर बेहोश हो गई थी। न जाने क्या बात है, तुम्हारी माँ भी अब तक नहीं आई है।
वो साहब खाना और काफ़ी सारे फ्रूट और पैसे देकर गए हैं, तुम उठो खाना खा लो। मुझे अपनी तबीयत काफ़ी बेहतर महसूस हो रही थी और मुझे याद आ रहा था कि उस मेहरबान इंसान ने मुझे शायद दूध पिलाया था। मैंने सहारा देकर अब्बा को उनकी चारपाई पर बिठाया। खाना अब तक गर्म था। मैंने अब्बा को भी खाना खिलाया, खुद भी खा लिया। शाम के 8 बज रहे थे। अम्मा भी घर वापस आ गईं। अम्मा आते ही पूछने लगी, बानो बेटा, दिन में बेगम साहब ने बाहर निकलने ही नहीं दिया, तुमने अपने अब्बा को कुछ खिलाया? आज इस कोठी पर बहुत बड़ा फंक्शन था, अब तो ढेर सारा खाना मैं लेकर आई हूँ। मैंने अम्मा को बताया कि हमें भी कोई खाना देकर चला गया। मैं अम्मा को अपने बेहोश होने के बारे में बताना नहीं चाह रही थी, लेकिन अब्बा नाराज़गी से कहने लगे, आज मेरी बेटी गर्मी से बेहोश होकर सड़क पर गिर गई थी। वो तो खुदा ने किसी नेक इंसान को भेज दिया जो इसे घर भी छोड़ गया और खाना भी दे गया। तुम किसी दूसरी जगह काम ढूंढने की कोशिश करो, जो कुछ अच्छे पैसे बढ़ा कर दे तो बानो घर में ही खाना बना लिया करेगी। इसे तुम्हारे साथ जाने की ज़रूरत नहीं होगी। अम्मा मेरी तरफ देखकर कहने लगी, बेटा तबीयत ज़्यादा ख़राब हो गई थी क्या? मेरा दिल बस तुम में ही अटका हुआ था। गार्ड ने बताया कि तुम किसी के साथ घर चली गई हो, लेकिन ये नहीं बताया कि तुम बेहोश भी हो गई थी। मैंने अम्मा को तसल्ली दी, अम्मा अब परेशान मत हो, मेरी तबीयत काफ़ी बेहतर है। हम तीनों ने खाना खाया और बचा हुआ खाना पड़ोस में माजिद अंकल के घर रख दिया, जो अब्बा के काफ़ी पुराने दोस्त थे और हमारा बहुत ख्याल रखते थे। अगली सुबह अब्बा ने मुझे अम्मा के साथ जाने नहीं दिया और साथ ही पैसे निकाल कर दे दिए कि बेटा जब तक ये पैसे हैं तुम घर में खाना बना लिया करो। मेरे जहन में इस रहमदिल इंसान का बार बार ख्याल आ रहा था जिसने मेरी मदद की थी। दिन में 11 बजे का वक्त था। दरवाजे पर दस्तक हुई। जब मैंने जाकर दरवाज़ा खोला तो वहाँ पर वही अजनबी शख्स खड़ा था जिसका मुझे नाम भी मालूम नहीं था। अब्बा ने मुझे पीछे से आवाज़ें दी कि बानो कौन आया है? मैंने अब्बा को बताया कि कल वाले साहब आए हैं। अब्बा ने खुश होकर कहा, बेटा बाहर क्यों खड़े हो, अंदर आ जाओ। वो बहुत खूबसूरत इंसान था और मैं हैरत से उसकी तरफ देख रही थी। उसने कीमती कपड़े और जूते पहन रखे थे। आज भी उसके हाथ में खाना और फ्रूट था जो उसने घर में आते ही मुझे पकड़ा दिया। वो बैठकर अब्बा से बातें करने लगा और पूछा कि उनके इलाज मुआवजे पर कितना खर्च आएगा। अब्बा ये सुनकर रोने लगे और उन्हें सारी बात बता दी। उस शख्स ने अब्बा को काफ़ी तसल्ली दी और कहा, इंशाअल्लाह बहुत जल्द आपका इलाज शुरू हो जाएगा। फिर उस शख्स ने मेरी तरफ देखकर अब्बा से कहा, अगर आपकी बेटी मेरे घर पर काम करना चाहे तो उसको बेहतरीन तनख्वाह भी दी जाएगी। काम सिर्फ ये है कि मेरी बूढ़ी माँ का ख्याल रखना है। मैंने दूसरी मुलाजमा भी रखी हुई है, लेकिन वो अम्मा के पास बैठकर उनसे बातें नहीं करती। आपकी बेटी बहुत मासूम और छोटी सी है। अगर ये मेरी वालदा के पास बैठकर उनका दिल लगाने के लिए उनसे हल्की फुल्की बातें करे तो मुझे बहुत खुशी होगी। अब्बा ये सुनकर परेशानी से उसकी तरफ देखने लगे और कहने लगे, बेटा मैं तो खुद बिस्तर पर पड़ा हूँ। मेरी बेटी सारा दिन मेरा ख्याल रखती है। अगर ये नहीं होगी तो फिर मुझ बूढ़े का ख्याल कौन रखेगा? वो नौजवान ये सुनकर हंसने लगा और कहने लगा, अगर बानो हमारे घर काम करेगी तो आपकी बीवी को काम करने की ज़रूरत नहीं रहेगी। वो शख्स अभी वहीं बैठा था कि अचानक अम्मा घर पहुंच गई। अम्मा रोती हुई घर आई थी। उनका हाथ बुरी तरह से ज़ख्मी था और अब्बा अम्मा को देखकर घबरा गए। वो शख्स अम्मा को फ़ौरन अपने साथ डॉक्टर के पास ले गया। सफाई करते हुए अम्मा के हाथ से कीमती गुलतान गिरकर टूट गया, जिस पर मालकन ने उन्हें गुस्से से नौकरी से भी निकाल दिया और उनकी तनख्वाह भी जब्त कर ली। जब वो अम्मा के हाथ पर बैंडेज करवा कर घर लाया तो अब्बा उसके सामने रोते हुए हाथ जोड़कर उसका शुक्रिया अदा करने लगे। तो उसने बहुत मोहब्बत के साथ अब्बा को ऐसा करने से मना किया और कहा कि आप मेरे बुजुर्गों की जगह पर हैं, मुझे शर्मिंदा ना करें। अब्बा ने जब उसका नाम पूछा तो उसका नाम माहिर था। माहिर तबीयत का बहुत नर्म और सुलझा हुआ इंसान लगता था। अगले रोज़ उसकी गाड़ी मुझे लेने के लिए पहुंच गई। मैं गाड़ी में बैठकर अपनी पहली नौकरी के लिए रवाना हो गई। गाड़ी शहर से बाहर जाकर एक सड़क पर बने हुए पुरानी तर्ज के बंगले के सामने रुक गई। मैं गाड़ी से उतरकर अंदर गई। हर तरफ गहरी खामोशी थी। लगता था जैसे यहाँ पर कोई नहीं रहता। मुझे खौफ सा भी महसूस हो रहा था। अचानक एक कमरे का दरवाज़ा खुला और माहिर बिल्कुल सफ़ेद लिबास पहने बाहर निकला। उसकी आंखें बहुत चमकदार थीं। उसने मेरी तरफ खुश दिली से देखकर सलाम किया। मैं घबराहट उससे छुपी हुई नहीं थी। उसने मुझे सोफे पर बैठने का इशारा किया और ख़ुद सुंदस नाम की किसी औरत को आवाज़ दी। औरत पल भर में हाजिर हो गई। माहिर ने सुंदस को कहा कि ये बानो है और आज से अम्मा जान का ख्याल ये रखा करेगी और आप अम्मा के काम किया करेंगी। वो औरत बहुत खूबसूरत थी। उसकी आंखें बहुत बड़ी बड़ी थी। उसने सादतमंदी से सर हिलाकर मेरी तरफ देखा। उसके देखने से मुझे खौफ का एहसास हुआ।
نہ جانے اس جگہ پر کچھ بہت عجیب سا محسوس ہو رہا تھا۔ گھر میں لوگوں کی موجودگی کے باوجود یہاں پر ویرانی سی محسوس ہوتی تھی۔ سندس تھوڑی دیر میں میرے لیے ایک مشروب کا گلاس لے کر آئی۔ مجھے بھی بہت پیاس محسوس ہو رہی تھی۔ میں نے فوراً سے اسے اٹھا کر اپنے منہ سے لگا لیا۔ وہ خوش ذائقہ تھا، لیکن اس کا ذائقہ کچھ عجیب سا تھا۔ ماہر نے مجھے اس کے ساتھ اپنی ماں کے پاس بھیج دیا۔ بالکل بوڑھی عورت تھی، بستر پر لیٹی ہوئی، سفید جھاگ جیسی رنگت اور سفید ہی بال۔ وہ مجھے دیکھ کر بہت خوش ہو گئی۔ میں ڈری ڈری سی اس کے پاس جا بیٹھی۔ سندس مجھے سمجھانے لگی کہ مجھے ان کے کون کون سے کام کرنے ہیں۔ مجھے ان کو کھانا کھلانا تھا اور پھر ان کو ویل چیئر پر بٹھا کر ہر روز باہر باغ میں تازہ ہوا میں لے کر جانا تھا۔ میری عمر اب 17 سال ہو چکی تھی۔ میں دکھنے میں بھرپور جوان لگتی تھی اور میرا جسم بھی خاصا صحت مند تھا، لیکن میرے پھٹے پرانے کپڑے مجھے شرمندہ کر دیتے تھے۔ میری قمیض کئی جگہ سے پھٹی ہوئی تھی، جس پر میں نے بڑا سارا دوپٹہ لے کر اپنا جسم کور کر رکھا تھا۔ اس بوڑھی عورت نے سندس کو حکم دیا کہ کل تک اس بچے کے لیے نئے کپڑے آ جانے چاہیے۔ جاؤ اور جا کر شہزادے ماہر کو بتا دو۔ میں اس کی بات سن کر حیران رہ گئی کہ کیا ماہر کوئی شہزادہ ہے؟ میں حیرت سے سندس اور اس کی بوڑھی عورت کی طرف دیکھ رہی تھی تو وہ مسکرا کر کہنے لگی، میں پیار سے اپنے بیٹے کو شہزادہ کہتی ہوں۔ میں یہ سن کر ہنسنے لگی اور اس کو معصومیت سے بتایا کہ میری اماں بھی پیار سے مجھے میری شہزادی، میری رانی کہہ کر بلاتی ہیں۔ میں نے ان سے پوچھا کہ میں آپ کو کیا کہہ کر بلاؤں؟ تو میرا ہاتھ پکڑ کر محبت سے کہنے لگی، جو تمہارا جی چاہے۔ سندس ان کو رانی صاحبہ کہہ کر بلاتی تھی۔ میں نے ان سے پوچھا، کیا میں آپ کو رانی اماں کہہ سکتی ہوں؟ وہ ہنس پڑی اور کہنے لگی، کہہ سکتی ہو۔ کچھ ہی دیر میں مجھے یوں لگا جیسے میں انہیں برسوں سے جانتی ہوں۔ میں دل ہی دل میں سوچ رہی تھی کہ اگر صرف اتنا ہی کام ہے تو میری تو لاٹری ہی لگ گئی۔ رانی اماں کی نظر مسلسل میرے چہرے پر تھی۔ یوں لگ رہا تھا جیسے وہ میرے خیالات کو بھی پڑھ رہی ہیں۔ پورا دن اسی طرح سے گزر گیا۔ مجھے شاندار کھانا کھلایا گیا۔ شام کو وہی گاڑی جب مجھے چھوڑنے کے لیے میرے گھر گئی تو مغرب کی اذان ہو چکی تھی۔ مجھے لگا ہم کسی بہت ہی سنسان راستے سے ہو کر جا رہے ہیں۔ ڈرائیور بالکل سیدھا گاڑی چلا رہا تھا۔ اس نے ایک بار بھی مجھ سے بات کرنے یا پلٹ کر دیکھنے کی کوشش نہیں کی تھی، نہ ہی مجھے اس کا چہرہ نظر آیا تھا۔ جب میں گاڑی سے اترنے لگی تو اس نے ہاتھ بڑھا کر مجھے ایک شاپ پر پکڑا دیا اور تیزی سے گاڑی لے کر نکل گیا۔ میں نے شاپ پر کھول کر دیکھا تو اس میں میرے لیے کپڑے رکھے تھے۔ میں بہت خوش ہو گئی اور خوشی خوشی گھر کے اندر چلی گئی۔ بھائی نے اپنا دروازہ الگ بنایا ہوا تھا۔ شکر ہے بھائی یا اس کی بیوی نے مجھے گاڑی سے اترتے نہیں دیکھا، ورنہ شاید وہ اس بات پر بھی مسئلہ بنا دیتے۔ مجھے سندس نے اماں اور ابا کے لیے کھانا دے دیا تھا۔ اماں بہت پریشانی سے میری منتظر تھی۔ وہ سوچ رہی تھی نہ جانے مجھ سے کیا کام کروایا جائے گا، لیکن جب اس نے مجھے ہنسی خوشی گھر میں آتے دیکھا تو اس کے چہرے پر بھی اطمینان پھیل گیا۔ میں نے اماں ابا کو کھانا کھلایا اور پھر اپنے کپڑے بھی دکھائے۔ کپڑے بہت ہی خوبصورت تھے۔ یوں لگ رہا تھا جیسے کسی بہت ہی مہنگی دکان کے کپڑے ہوں۔ اماں ماہر کو دعائیں دینے لگیں اور کہنے لگیں، شاید اللہ تعالیٰ نے ہماری مشکلات کو دیکھتے ہوئے ایک انسان کو فرشتہ بنا کر ہماری مدد کے لیے بھیجا ہے۔ ابا بھی اماں کی اس بات سے متفق تھے۔ کئی روز خیریت سے گزر گئے اور پھر ایک بہت ہی عجیب واقعہ ہوا جس سے ہم لوگ بری طرح سے خوفزدہ ہو گئے۔ محلے کی عورتوں نے جب دیکھا کہ اماں کام پر نہیں جا رہی تو ان سے ملنے کے لیے گھر آنے لگی۔ مجھے گھر نہ پا کر لوگوں نے طرح طرح کی باتیں کرنا شروع کی تو اماں نے ان عورتوں سے کہا کہ ایک بڑی حویلی کے صاحب نے اپنی بوڑھی اماں کی دیکھ بھال کے لیے بانو کو کام پر رکھا ہے۔ وہ بہت نیک لوگ ہیں۔ ہر روز بانو کو گاڑی لینے آتی ہے اور پھر گاڑی ہی چھوڑ کر چلی جاتی ہے۔ خالہ نسیم جو ہمارے گھر کے برابر میں ہی رہتی تھی، وہ حیرت سے اماں کو کہنے لگی، صابرہ یہ تم کیسی باتیں کر رہی ہو؟ اگر روز کوئی گاڑی آتی تو مجھے معلوم نہیں ہوتا؟ اتنے روز میں کسی میں کوئی گاڑی نہیں دیکھی۔ نسیم خالہ کی بات سن کر ابا بھی چونک پڑے اور کہنے لگے، نسیم بہن یہ تم کیا بات کر رہی ہو؟ تمہاری صابرہ باجی کو جب چوٹ لگی تھی تو بھی وہی نیک انسان اس کو ڈاکٹر کے پاس لے کر گیا تھا اور گاڑی تمہارے ہی دروازے کے سامنے کھڑی کی تھی۔ نسیم خالہ ابو سے کہنے لگی، رضوان بھائی میں نے تو ایسی کوئی گاڑی نہیں دیکھی، یہ شاید مجھے ہی نظر کا دھوکہ ہوا ہے۔ خیر تھوڑی دیر بیٹھ کر نسیم خالہ اپنے گھر واپس چلی گئی۔ ابا کی حالت اب کافی بہتر تھی۔ اچھی خوراک اور ابا اور اماں کے جسم میں طاقت ڈال رہی تھی۔ اماں پریشانی سے ابا کی طرف دیکھنے لگی تو ابا نے انہیں کہا کہ صابرہ تم پریشان مت ہو، کل میں خود بانو کو گاڑی میں بٹھانے کے لیے جاؤں گا۔ میں جیسے ہی گھر پہنچی اماں ابا تو پریشان دیکھ کر رہ گئی۔ ابھی میں اماں اور ابا سے کچھ پوچھنے ہی والی تھی کہ دروازہ بجا۔ میں نے جا کر دروازہ کھولا تو وہاں پر ڈرائیور کھڑا تھا
अब्बा ने उसे अंदर बुला लिया। वो एक उधेड़ उम्र का काफ़ी शरीफ इंसान लग रहा था। उसके चेहरे पर दाढ़ी थी। वो अब्बा को सलाम कर कहने लगा, रिजवान साहब, मुझे माहिर साहब ने कल आपको डॉक्टर के पास लेकर जाना है। कल सुबह बानो बीबी के साथ आप और आपकी बीवी को भी तैयार रहना है ताकि मैं आपको डॉक्टर के पास ले जा सकूं। अब्बा ये सुनकर बहुत खुश हो गए थे। ड्राइवर अब्बा को ये बताकर वापस पलट गया। जब मैं दरवाज़ा बंद करने गई तो नसीम खाला हैरत से खड़ी उस गाड़ी को देख रही थी जो रोज़ मुझे लेने आती है। मेरी तरफ देखकर वो घर आ गई। मेरा हुलिया पहले से काफ़ी बदल चुका था। वो कोसती हुई नज़रों से मेरी तरफ देख रही थी और फिर अब्बा से कहने लगी कि रिजवान भाई, ये गाड़ी है जो हमारी बानों को रोज़ लेकर जाती है। तो अब्बा ने कहा, हाँ नसीम बहन, तुम तो कहती थी कि तुमने कभी कोई गाड़ी नज़र ही नहीं आई, आज तो तुमने गाड़ी देख ली ना। तो खाला नसीम हंसते हुए कहने लगी, जी भाई साहब, मैंने गाड़ी देख ली है। शायद मेरी नज़र कमज़ोर हो गई है या शायद बुढ़ापे की वजह से दिमाग कमज़ोर हो गया है। खाला काफ़ी देर मुझसे कुरेद कुरेद कर पूछती रही कि मैं क्या काम करती हूँ। मैंने सादगी से उन्हें बताया कि साहब की अम्मा काफ़ी ज़ईफ़ हैं, बस उनका ख्याल रखना होता है, उन्होंने दवाएं देनी होती हैं, खाना खिलाना होता है। थोड़ी देर में वो अपने घर चली गई तो अब्बा हंसते हुए मुझे बताने लगे, तुम्हारी नसीम खाला ने कहा कि बानो को कौन सी गाड़ी लेने आती है। मैंने तो आज तक तुम्हारे दरवाजे पर किसी गाड़ी को नहीं देखा और ये तफ्तीश करने आई थी। मैं भी अब्बा के साथ मिलकर हंस पड़ी। ये वही मोहल्ले वाले थे जब हमारे भाई ने हमें घर से निकाल कर घर के बाहर बने इस कमरे में मुंतकिल किया तो सब लोग तमाशा देख रहे थे, लेकिन किसी ने भी भाई और भाभी को कुछ कहना पसंद नहीं किया। और ये वही लोग थे जब कई कई दिन हमारे घर खाना नहीं बनता, अगर मैं किसी से खाना मांगने जाती तो 100 बातें सुनाकर मुझे एक रोटी दी जाती थी। खैर, दुनिया शायद इसी का नाम है। मैं ये सोचती हुई न जाने कब नींद की वादियों में उतर गई। रात को प्यास लगने से अचानक मेरी आँख खुली तो मैंने क्या देखा कि कोई चुपचाप हमारे कमरे में घूम फिर रहा है। वो चलता हुआ कपड़ों की अलमारी तक गया, अलमारी खोली और उसमें से कुछ तलाश करने लगा। मुझे लगा शायद वो चोर है। मैंने शोर मचाना शुरू किया तो मुझे एहसास हुआ कि मेरी तो आवाज़ ही नहीं निकल रही। मेरे सामने वो शख्स अलमारी बंद करके पलटा। उसके चेहरे पर नकाब था और सिर्फ उसकी आंखें ही नज़र आ रही थी। अंधेरे में भी उसकी आंखें इस तरह चमक रही थी जैसे रात के वक्त बिल्ली की आंखें चमकती हैं। वो मेरी तरफ ही देख रहा था। मैंने डर कर अपनी आंखें सख्ती से बंद कर ली। मुझे लगा वो चलता हुआ मेरी तरफ आया। उसने अपना हाथ बढ़ाकर मेरे चेहरे को छुआ। उसका हाथ बहुत ज़्यादा ठंडा था। फिर वो अचानक वापस पलटा और अब थोड़ी थोड़ी आंखें खोलकर उसकी तरफ देख रही थी। वो चलता हुआ दरवाजे तक गया और फिर बिना दरवाज़ा खोले धुआं बनकर दरवाजे से बाहर निकल गया। मैं ये देखकर एकदम से बिस्तर से उठ बैठी। मेरी आवाज़ जो काफ़ी देर से बंद थी, एकदम से मैंने ज़ोरदार चीख मारी और अम्मा अब्बा दोनों अपने बिस्तर से उठ बैठे। अम्मा ने उठकर कमरे की लाइट जलाई। मैं पूरी पसीने में भीगी हुई थी और मेरा सांस बहुत तेज़ी से आ जा रहा था। मेरा जिस्म भी कांप रहा था। अम्मा मुझे मेरे पास आकर अपने सीने से लगाकर कहने लगी, बानो बेटा, क्या हुआ? क्या तुमने कोई डरावना ख्वाब देखा है या फिर कोई और बात है? मैंने अम्मा के सीने से लगकर कहने लगी, अम्मा, अभी थोड़ी देर पहले इस कमरे में कोई था और फिर वो दरवाजे से बाहर निकल गया। अम्मा मुझे छोड़कर उठी और दरवाज़ा खोलकर बाहर झांकने लगी। बाहर पूरी गली सुनसान पड़ी थी। अम्मा वापस मेरे पास आकर बैठ गई और कहने लगी, बेटा, दरवाज़ा तो अंदर से बंद था, फिर कोई कैसे कमरे में दाखिल हो सकता है? अम्मा की नज़र खिड़की पर गई तो वो भी अंदर से बंद थी। अम्मा बहुत प्यार से मुझे कहने लगी, बेटा, शायद तुमने कोई ख्वाब देख लिया है। मैं तुम्हारे पास ही सो जाती हूँ, तुम कलमा पढ़ो और सोने की कोशिश करो। मेरे जहन में भी ख्याल आया कि शायद मैंने जो देखा है वो नज़र का धोखा है या शायद मैं ख्वाब ही देख रही थी। अम्मा मेरे पास लेटी तो मैं थोड़ी ही देर में वापस सो गई। अगली सुबह ड्राइवर हमको लेने के लिए पहुंच गया। मैं अम्मा की लिए चादर निकालने लेने के लिए गई। जैसे ही अलमारी खोलकर चादर तलाश करने लगी, एकदम से मेरा हाथ एक पोटली पर पड़ा। मैंने पोटली खोलकर देखा तो उसमें काफ़ी सारे रुपए और सोने और चांदी के सिक्के रखे थे। हैरान रह गई। अम्मा जल्दी करते हुए मेरे पीछे आकर खड़ी हो गई। मैं हैरत से उन सिक्कों को पलट कर देख रही थी। अम्मा ने जब सिक्के मेरे हाथ में देखे तो कहने लगी, बानो बेटा, ये कहाँ से आए हैं? हम दोनों माँ बेटी ने उन कपड़ों के नीचे छुपाकर उन्हें रख दिया। मेरे जहन में रात का मंजर दोबारा ताज़ा हो गया था, लेकिन फ़िलहाल वक्त नहीं था कि हम कोई बात करते, इसीलिए अब्बा को साथ लेकर डॉक्टर के पास चले गए। जैसे ही हम डॉक्टर के क्लिनिक पर पहुँचे, माहिर भी हमें वहीं मुंतज़र मिला। वो अब्बा को लेकर डॉक्टर के क्लिनिक में चला गया।
اور اماں بھی ان لوگوں کے ساتھ چلی گئی۔ میں اب باہر راہداری میں بیٹھی تھی۔ میں غور سے اس کلینک کو دیکھنے لگی۔ ایک دم مجھے محسوس ہوا کہ شیشے کے باہر کوئی کھڑا ہے جہاں میں بیٹھی تھی۔ اس کے ساتھ باہر کا حصہ نظر آ رہا تھا۔ وہ کھڑکی باہر کی طرف کھلتی تھی اور وہ جو بھی تھا بار بار جھانک کر دیکھ رہا تھا اور پھر خود کو چھپا لیتا۔ میرا ذہن الجھ گیا، آخر یہ کون ہے؟ اتنی دیر میں ماہر بھی ڈاکٹر کے کمرے سے باہر آ گیا۔ ڈاکٹر نے ابا کے کچھ ضروری ٹیسٹ لکھے تھے اور اس کے لیے ابا کو 2 دن ہاسپٹل میں ایڈمٹ کروانا تھا۔ ماہر نے کاؤنٹر پر جا کر پیسے دیے اور ابا کا نام لکھوا دیا۔ پھر وہ میرے پاس آیا اور کہنے لگا کہ میں رضوان صاحب کی دوائی لینے کے لیے جا رہا ہوں۔ اگر تمہیں کسی چیز کی ضرورت ہے تو مجھے بتا دو۔ مجھے اس اجنبی کی وجہ سے الجھن ہو رہی تھی اور میں اکیلی بیٹھنا نہیں چاہ رہی تھی، اسی لیے میں نے اس سے کہا آپ مجھ کو بھی اپنے ساتھ لے جائیں، میں یہاں اکیلے بیٹھنا نہیں چاہتی۔ میری بات سن کر وہ چونکا اور پھر کچھ سوچ کر مجھے بھی اپنے ساتھ آنے کا اشارہ کر دیا۔ وہ ڈرائیور ہمیں چھوڑ کر واپس جا چکا تھا۔ ماہر شاید اپنی گاڑی لایا تھا۔ وہ مجھے کھڑے ہونے کا کہہ کر پارکنگ سے گاڑی لینے چلا گیا۔ ایک دم سے کوئی بہت تیز چلتا ہوا مجھ سے ٹکرا گیا۔ میری طرف اس کی پیٹھ تھی، اسی لیے میں اسے دیکھ نہیں پائی۔ میرے بازو میں شدید ٹکر لگنے کی وجہ سے ایک دم درد سا اٹھا تھا، لیکن ساتھ ہی مجھے لگا کہ جیسے کسی نے میرے بازو میں کوئی سوئی سی چبھوتی ہو۔ میں سیدھے کھڑے ہونے کی کوشش کی، لیکن ایک دم سے میرے ذہن پر گہری دھند چھائی۔ ماہر جب تک گاڑی نکال کر وہاں پہنچا جہاں اس نے بانو کو کھڑا کیا تھا تو وہاں دور دور تک کوئی بھی نہیں تھا۔ اس نے چونک کر ادھر ادھر دیکھا اور پھر اپنی آنکھیں بند کر کے وہ منظر دیکھنے لگا۔ ایک پل میں اس نے اپنی آنکھیں کھول دی۔ شاہکال اس کا پیچھا کرتے ہوئے یہاں تک پہنچ گیا تھا۔ ماہر کی آنکھیں سرخ انگارے کی طرح دیکھنے لگی۔ وہ فوراً شاہکال کے پیچھے جانا چاہتا تھا، لیکن دوسری طرف بانو کے والد کو ہاسپٹل میں داخل کروا کر ان کی ذمہ داری اپنے سر لے چکا تھا۔ ایک پل کے لیے ماہر پریشان ہو گیا کہ اسے کس طرف جانا چاہیے، اور پھر پل بھر میں اس کی گاڑی پارکنگ سے دھواں بن کر غائب ہو گئی۔ وہ دوائیاں لے کر ہاسپٹل پہنچا تو بانو کی ماں نے اسے بانو کے بارے میں پوچھا تو ماہر نے اسے جھوٹ کہہ دیا کہ میری والدہ کی طبیعت تھوڑی زیادہ خراب ہے اور انہوں نے بانو کو گھر بلا لیا ہے۔ آپ لوگ یہاں اطمینان سے رہیں، جیسے ہی میری والدہ کی طبیعت سنبھلے گی میں بانو کو آپ کے پاس لے آؤں گا۔ صابرہ بیگم کا دل کچھ گھبرا رہا تھا، لیکن یہ سوچ کر خاموش ہو گئی کہ جب ماہر اس کے شوہر کا سارا علاج معالجہ کروا رہا ہے تو پھر بانو کو بھی اپنا کام کرنا ہوگا۔ رضوان صاحب کے سارے ٹیسٹ ہو گئے تھے۔ ڈاکٹر نے ان کا آپریشن تجویز کیا تھا۔ ریڑھ کی ہڈی کافی نقصان ہوا تھا، ٹانگوں کے ساتھ ریڑھ کی ہڈی کا بھی آپریشن ہونا تھا۔ ماہر نے صابرہ بیگم کو تسلی دی اور کہا کہ وہ کچھ دیر میں واپس آ جائے گا۔ تب تک ڈاکٹر آپریشن کی تیاری کر رہے ہیں، آپ دعا کریں کہ آپریشن کامیاب ہو۔ ماہر فوراً وہاں سے اپنی ماں کے پاس پہنچا، انہیں بانو کی گمشدگی کے بارے میں بتایا کہ شاہکال اپنا وار کرنے میں کامیاب ہو گیا۔ وہ بھی بانو کے بارے میں سن کر بہت زیادہ پریشان ہو گئی۔ وہ پہلے ہی اپنی بہنوں نور اور شاہکال کو ہاتھوں کھو چکی تھی۔ اب اسے بانو کی صورت میں ماہر کی زندگی میں دوبارہ خوش آمدید نظر آنے لگی، لیکن شاہکال پھر سے بانو کو لے اڑا۔ جب میری آنکھ کھلی مجھ کو بہت ہی عجیب سی بدبو محسوس ہوئی۔ یوں لگ رہا تھا جیسے کوئی چیز جل رہی ہے۔ اس کی بدبو سے مجھے متلی ہو رہی تھی۔ میری گردن سے شدید درد ہو رہا تھا۔ میں نے ہاتھ لگا کر اپنی گردن پر دیکھنا چاہا تو مجھے معلوم ہوا کہ میرے ہاتھ بندھے ہوئے تھے۔ یہ جگہ کوئی پتھریلی زمین تھی۔ میری آنکھیں اندھیرے میں دیکھنے کے قابل ہوئی تو میں غار میں موجود تھی۔ کچھ فاصلے پر آگ جلی ہوئی تھی اور ایک مکروہ شکل کا انسان آنکھیں بند کر کے کچھ پڑھ رہا تھا۔ یہ دیکھ کر میرے منہ سے زوردار چیخ نکلی۔ اس شخص نے اپنی سرخ آنکھیں کھول کر غصے سے میری طرف دیکھا اور اپنے ہاتھ میں پکڑی ہوئی کوئی چیز آگ پر دے ماری۔ مجھ کو لگا کہ میرے جسم پر اندیکھی رسیاں لپٹ گئی ہوں۔ اب میں اپنی گردن بھی نہیں گھما سکتی تھی۔ میں نے اب رو رو کر اماں ابا کو پکارنا شروع کر دیا۔ اچانک ہی کسی پرندے کے پروں کی زوردار پڑپڑاہٹ سنائی دی۔ مجھے لگا جیسے بہت بڑا پرندہ اڑ کر اس اندھیری غار میں آیا ہو۔ میں پلٹ کر اسے دیکھنا چاہ رہی تھی، لیکن میں اپنے جسم کو حرکت بھی نہیں دے پا رہی تھی۔ اچانک مجھے وہاں کسی کے غصے سے بھری آواز سنائی دی اور میں حیران رہ گئی، کیونکہ وہ آواز تو ماہر کی تھی۔ شاہکال، تم اپنی حرکت سے باز نہیں آئے نا؟ تم پھر سے میری زندگی میں دخل اندازی کر رہے ہو۔ وہ ایک معصوم لڑکی ہے اور مجھ سے اس کا کوئی رشتہ نہیں، پھر تم کیوں سے پکڑ کر لے آئے ہو؟ میں سوچ میں تھی کہ اس غار میں ماہر کیسے پہنچ گیا۔ اچانک میرے ذہن میں خیال آیا، شاید وہ پرندہ جس کے پروں کی میں نے ابھی کچھ دیر پہلے آواز سنی تھی وہی ماہر ہے۔ اب وہ بدصورت شخص جو شاید جادوگر تھا زور زور سے ہنسنے لگا اور کہنے لگا، اگر وہ لڑکی تمہارے لیے اہم نہ ہوتی
تو تم کبھی بھی اسے اپنی ماں سے ملوانے نہ لے جاتے اور نہ ہی اس کے غائب ہونے پر سیدھے میرے ٹھکانے پر پہنچتے۔ میں نے پہلے بھی تم سے کہا تھا کہ ضد مت کرو، مجھے تمہارا اور انسان ذاتی کا بچہ چاہیے تاکہ میں اپنی طاقتیں اور بھی زیادہ حاصل کر سکوں، لیکن تم نے اپنی ضد نہیں چھوڑی اور اپنی پیاری بیوی سے ہاتھ دھو بیٹھے۔ کاش تم اپنا پہلا بچہ مجھے دے دیتے تو آج تمہاری بیوی زندہ بھی ہوتی اور اب تک شاید تم دوبارہ بھی باپ بن چکے ہوتے۔ انسان ساتھی مطلب کیا؟ ماہر انسان نہیں؟ میں حیرت سے سوچنے لگی، اس جادوگر اور ماہر کی لڑائی میں آخر میرا کیا قصور تھا؟ وہ ظالم جادوگر مجھے پکڑ کر کیوں لایا تھا؟ ماہر کی غصے بھری آواز سنائی دی، وہ بھی 17 سال کی معصوم بچی ہے، تم اسے سوچ بھی کیسے سکتے ہو؟ میں اس سے بچہ پیدا کر کے تمہیں دے دوں؟ میں نے صرف اس کی مدد کی ہے۔ وہ شدید بھوک میں بے ہوش ہو کر گر پڑی تھی اور میں اس وقت اس درخت پر موجود تھا، اسی لیے میں نے اسے سہارا دیا۔ اس کے گھر کے حالات سدھر جائیں، اس سے زیادہ میں اس کے بارے میں نہیں سوچ سکتا۔ تم ایک بار پھر مجھ سے میری نور جہاں کو چھین چکے ہو اور ساتھ ہی میری اولاد بھی اس دنیا میں آنے سے سب سے پہلے ہی مجھ سے بچھڑ گئی۔ اب میں کسی کو بھی اپنی زندگی میں شامل ہی نہیں کر سکتا۔ اس لڑکی کو چھوڑ دو، تمہارا مقصد کبھی پورا نہیں ہو سکتا، اور اگر تم اپنی ضد سے باز نہیں آئے تب پھر مجھے بھی مجبور ہو کر شاہ جنات کو تمہاری دھوکہ دہی کے بارے میں بتانا ہوگا۔ جادوگر ہنسنے لگا اور کہنے لگا، تم مجھ سے جھوٹ بول رہے ہو، یہ لڑکی پورے چاند کی رات کو پیدا ہوئی ہے اور میں یہ نہیں مان سکتا کہ تم اس سے تعلق بنا کر واپس جنات کی دنیا میں جانا نہیں چاہتے۔ میری بات مان لو، اس لڑکی سے شادی کر کے تم اپنی کھوئی ہوئی طاقتیں حاصل کر لو اور مجھے بھی میری طاقت بڑھانے دو۔ میں وعدہ کرتا ہوں کہ صرف ایک بچہ لے کر ہمیشہ کے لیے تمہاری زندگی سے چلا جاؤں گا اور پھر دوبارہ کبھی تمہیں تنگ نہیں کروں گا، اور اگر اس کے بدلے میں تمہیں مجھ سے کچھ چاہیے ہوگا تو میں تمہیں وہ بھی لا دوں گا، بلکہ اگر تمہیں اپنی ماں کا علاج کروانا ہے اور اسے دوبارہ سے صحت یاب دیکھنا ہے تو میں اس سلسلے میں بھی تمہاری مدد کر سکتا ہوں۔ اب دونوں طرف گہری چپ لگ گئی تھی، جیسے ماہر جادوگر کی بات کو سوچ رہا ہے۔ پھر اس کی تھکی ہوئی آواز سنائی دی، ٹھیک ہے شاکال، تم میرے پرانے دوست ہو، میں کبھی تم سے جھگڑا کرنا نہیں چاہتا، لیکن جس طرح تم نے مجھ پر دھوکے سے وار کیا اس نے ثابت کر دیا کہ تمہارا کوئی بھی وعدہ پورا نہیں ہو سکتا۔ ہم دونوں ایک ہی استاد کے شاگرد ہیں اور میں نے ہمیشہ تم میں اپنے سگے بھائیوں کی جگہ پر سمجھا ہے۔ اگر میں چاہوں تو میں تمہیں اب شکست دے سکتا ہوں، لیکن میں اپنی ماں کی صحت واپس حاصل کرنے کے لیے تمہیں ایک موقع دے سکتا ہوں، لیکن اگر تم نے پھر مجھے دھوکہ دیا تو میں فوراً ہی تمہاری جان لے لوں گا۔ شاکال ہنسنے لگا اور کہنے لگا کہ ارے واہ، یہ تو تم نے بہت اچھی بات کہی۔ میں بھی تمہیں دھوکہ تو نہیں دینا چاہتا تھا، لیکن ایک طرف تمہاری دوستی تھی اور دوسری طرف ہمیشہ کے لیے امر ہو جانے کا خواب۔ اگر تم میری ویسے ہی مدد کر دیتے تو میں کبھی بھی تمہاری جان نہ لیتا اور حملہ نہ کرتا، اور وہ بھی میں نے جان بوجھ کر نہیں کیا۔ میں اس سے اس کا بچہ چھیننا چاہتا تھا، لیکن وہ ضد پر اڑ گئی تھی۔ بس اسی دن وہ اپنی جان سے چلی گئی۔ اب پھر ماہر نے کچھ دیر چپ رہنے کے بعد اس سے کہا، اس لڑکی کو آزاد کر دو۔ میں وعدہ کرتا ہوں کہ جیسے ہی 18 سال کی ہوگی میرا اور اس کا بچہ میں خود لا کر تمہارے حوالے کر دوں گا، اور تم بھی اس کے بدلے مجھے اس سنہری چشمے کا پانی دو گے جس سے میری رانی ماں دوبارہ سے ٹھیک ہو جائیں گی۔ شاکال کی خوشی میں ڈوبی ہوئی آواز سنائی دی، ہاں مجھے تمہاری یہ شرط منظور ہے۔ پھر ایک دم میرے جسم کو جھٹکے لگے اور وہ نادیدہ رسیاں میرے جسم سے الگ ہو گئیں۔ میں نے کچھ سوچ کر اپنی آنکھیں سختی سے بند کر لی تھیں۔ مجھ کو بھاری قدموں کی آواز اپنے قریب آتی محسوس ہو رہی تھی، اور پھر کسی نے ایک جھٹکے سے مجھے اپنے بازوؤں میں اٹھا لیا۔ میں بند آنکھوں سے بھی محسوس کر سکتی تھی کہ وہ ماہر ہے۔ پچھلے کچھ دنوں سے مسلسل اس کے قریب رہتے ہوئے مجھے اس کے جسم سے اٹھنے والی مخصوص خوشبو کی پہچان ہو گئی تھی۔ اس نے میری گردن کی طرف اپنا منہ کیا اور یوں لگا جیسے وہ کچھ سونگھ رہا ہو۔ کچھ دیر بعد مجھے احساس ہوا جیسے وہ مجھے اٹھا کر تیزی سے ٹھنڈی جگہوں سے گزر رہا ہے۔ مجھے تیز ہوا میں اڑنے کا احساس ہو رہا تھا۔ تھوڑی دیر بعد اس نے مجھے نرم بستر پر جیسے ہی لٹایا تو کہا، اب تم اپنی آنکھیں کھول لو، میں جانتا ہوں کہ تم جاگ رہی ہو اور تم نے ساری باتیں سن لی ہیں۔ میں ایک جھٹکے سے بستر پر اٹھ کر بیٹھ گئی۔ میری نظروں میں شکوہ تھا۔ میں نے غصے سے کہا، آپ جانتے ہیں کہ میرے والدین کتنے مشکل وقت سے گزر رہے ہیں اور میرے علاوہ ان کی زندگی میں کوئی دوسرا سہارا نہیں، پھر بھی آپ اپنے دوست سے وعدہ کر کے آئے ہیں، نہ تو میں آپ سے شادی کروں گی اور نہ ہی اپنی اولاد اس جادوگر کو دوں گی۔ آپ نے مجھ کو اپنی بھولی صورت سے دھوکہ دینے کی کوشش کی ہے۔ اگر مجھے معلوم ہوتا کہ آپ انسان نہیں ہیں
बल्कि जिनजादे हैं तो मैं कभी आपसे कोई मदद ना लेती। माहिर मेरे बिल्कुल करीब खड़ा था। उसने अपने दोनों हाथों में मेरा चेहरा पकड़ा और गहरी नज़रों से मेरी तरफ देखते हुए कहा, क्या तुम्हें लगता है कि मैं तुम्हें कोई नुकसान पहुंचने दे सकता हूँ, या फिर मैं तुम्हें जादूगर के रहमो करम पर छोड़ कर आ जाता? तुम घबराओ मत, ना ही परेशान हो, ऐसा कुछ नहीं होगा जैसा कि वो जादूगर चाहता है। एकदम मेरे जहन में परसों रात का मंजर ताज़ा हो गया। उस रात अलमारी में पैसे और कीमती सिक्के रखने वाले कोई और नहीं बल्कि माहिर था, क्योंकि उसके सर्द हाथ बिल्कुल माहिर के हाथों की तरह सर्द थे। मैं डर के मारे कांपने लगी। वो ये देखकर मुस्कुराया और फिर उठकर मुझसे दूर खड़ा हो गया और सुंदस को आवाज़ें देने लगा। सुंदस! वो एक लम्हे में फौरन हाजिर हो गई। आज इसके चेहरे पर पुरस्कार सी मुस्कुराहट थी। माहिर उसे कहने लगा, बानो को अपने साथ ले जाओ और गुस्ल करवा दो, क्योंकि ये काली वादी से आई है। मैंने अपनी तरफ गौर से देखा तो मुझे अपने जिस्म पर जगह जगह गंदगी सी लगी नजर आई। सुंदस ने मुझे बाजू से कस के पकड़ा और अपने साथ तकरीबन घसीटती हुई लेकर कमरे से बाहर चल पड़ी। वो मुझे लेकर एक तालाब के पास खड़ी हो गई। मैं हैरत से सब कुछ देख रही थी। आज तो यह कदीम हवेली बहुत ही निखरी निखरी नजर आ रही थी। मेरे कानों में बहुत से लोगों के बोलने की आवाज़ सुनाई दे रही थी, लेकिन कोई भी नजर नहीं आ रहा था। मैं अब पूरी तरह से खौफजदा हो चुकी थी। सुंदस ने मुझको पानी के तालाब में उतरने का इशारा किया। मैंने डरते डरते जैसे ही तालाब में कदम रखा, एकदम मुझको लगा जैसे मैं किसी और ही दुनिया में पहुंच गई हूँ। मेरे चारों तरफ खूबसूरत परियों का मेला सा लग गया था। वो सब मेरी तरफ बहुत ही प्यार से देख रहे थे। एक गोल दायरा सा बनाकर वो कुछ गुनगुनाने लगी। थोड़ी ही देर बाद पानी के अंदर ही एक गहरा भंवर बनने लगा और मैं जन्नत की दुनिया में पहुंच गई। सुंदस वहां से गायब हो गई थी। मैंने चीख कर उसको बुलाना चाहा, मगर वहां कोई नहीं था। रिजवान साहब का ऑपरेशन हो चुका था। उन्होंने अपनी बेटी का पूछा, लेकिन हैरत अंगेज बात थी कि माहिर काफ़ी देर से वहाँ नहीं आया था। हॉस्पिटल से छुट्टी का दिन आन पहुंचा। ना तो माहिर का पता था और ना ही बानू का कुछ पता था। हैरत अंगेज तौर पर जब उनकी बेटी को मालूम हुआ कि उनकी बहन और माँ बाप काफ़ी दिन से घर नहीं है, तो वो भी उनकी तलाश में इधर उधर मालूम करने लगा। लेकिन कोई नहीं जानता था कि वो तीनों कहाँ चले गए हैं। साबरा बीवी अब रोने लगी थी और रिजवान साहब से कहने लगी कि हम लोगों से कोई गलती तो नहीं हो गई। एक अजनबी पर भरोसा करके आपका ऑपरेशन तो हो गया, लेकिन हमारी बेटी का क्या? कुछ अता पता नहीं है। ये तो नहीं कि वो हमारी बेटी को ही हमसे छीन कर ले गया हो। हम तो उसके बारे में कुछ भी ऐसा नहीं सोच रहे थे। रिजवान साहब के दिल को भी बहुत सदमा पहुंचा था। उन्होंने सोचा भी नहीं था कि माहिर ऐसा कुछ कर सकता है। दिल ही दिल में वो तो कुछ और ही सोचे बैठे थे। उन्हें लगता था कि उनकी बेटी के लिए कोई शहजादा आ गया। वो भी अपनी बीवी की बात सुनकर रो पड़े। ऑपरेशन को 1 हफ्ता हो चुका था। डॉक्टर ने उन्हें चलने का भी कह दिया था और नर्स के सहारे वो काफ़ी चल भी लेते थे। जिस रोज़ उनकी छुट्टी होनी थी, डॉक्टर ने आकर कहा कि आपका बेटा सारे बिल क्लियर कर गया है और अब आप घर जा सकते हैं। शायद उन्हें कोई ज़रूरी काम था, इसीलिए वो कहकर गए हैं कि ड्राइवर आपको लेने के लिए आ जाएगा। दोनों मियाँ बीवी बेचारगी से एक दूसरे का चेहरा देखने लगे। मतलब कि माहिर हॉस्पिटल तो आया था, मगर बानू का कुछ मालूम नहीं। लेकिन उनके दिल में एक उम्मीद जिंदा थी कि ड्राइवर ज़रूर कुछ जानता होगा। ड्राइवर उनको लेने आ गया तो दोनों मियाँ बीवी ने उससे बात करने की कोशिश की, तो उसने कहा कि मुझे कुछ भी नहीं मालूम है। साहब ने मुझे जितना कहा है मैं उतना ही कर सकता हूँ। लेकिन इस वक्त वो दोनों चौंक पड़े जब गाड़ी उनके घर की तरफ जाने के बजाय एक नए रास्ते की तरफ चल पड़ी। शहर से बाहर निकलकर काफ़ी दूर चलने के बाद एक वीरान जगह से गाड़ी एक बिल्कुल नए रास्ते की तरफ मुड़ गई और कुछ दूर जाकर हवेली के सामने गाड़ी रुक गई। वो दोनों हैरत ज़दा से गाड़ी से उतरकर उस हवेली की तरफ देखने लगे तो अचानक उन्हें अपनी बेटी बानो हंसती मुस्कुराती हुई उनकी तरफ आती दिखाई दी। उन दोनों के सीने में ठंडक पड़ गई। उनकी बेटी सही सलामत थी। एक बहुत ही पुरवकार सी औरत भी लाठी के सहारे चलती हुई उनकी तरफ आ गई। बानो अपनी माँ से लिपट गई और अपने बाप को देखकर खुशी का इजहार करने लगी और कहने लगी, अब्बा, इतने सालों के बाद आपको अपने पाँव पर खड़ा देखकर मुझे जितनी खुशी हुई है मैं बता नहीं सकती। माहिर दूर खड़ा इन सबको खुश होता देख रहा था। वो बस चांद की 14 तारीख तक बानो को अपने पास रखना चाहता था ताकि शाकाल उसे कोई नुकसान न पहुंचा सके, क्योंकि इसके बाद बानो 17 साल की हो जाती और फिर शाकाल का वार कामयाब होना बहुत मुश्किल होगा। वो ये सोचता हुआ खिड़की से पीछे हट गया। माहिर की रानी माँ ने बानो के वालिदैन का बहुत अच्छे से ख्याल रखा। उन्हें इस खूबसूरत हवेली में आज 7 दिन होने वाले थे। वो लोग कई बार रानी माँ से इजाज़त मांग चुके थे कि वो अपने घर जाना चाहते हैं,
لیکن وہ ہر بات بہت خوبصورتی سے کوئی بہانہ بنا کر انہیں روک لیتی تھی اور کہتی تھی کہ مجھے خوشی ہوگی اگر کچھ دن آپ لوگ میرے ساتھ بھی رہیں۔ رضوان صاحب کے بیٹے تیمور نے کافی دن انتظار کر کے جب اپنے والدین کا کمرہ کھولا تو اسے الماری میں رکھے ہوئے قیمتی سکے اور کافی بھاری رقم ملی۔ وہ یہ سوچ کر حیران رہ گیا کہ اگر اس کے ماں باپ کے پاس اتنی رقم تھی تو اسے جاتے ہوئے اپنے ساتھ کیوں نہیں لے کر گئے۔ جب اس کی بیوی کو پتہ لگا تو اس نے اس کو کہا کہ انہیں یہ دولت بھی اپنے پاس رکھ لینی چاہیے۔ تیمور کے دل میں بھی لالچ تھا، وہ بھی فوراً راضی ہو گیا اور اپنے ماں باپ کی تلاش کا ارادہ ترک کر دیا۔ ماہر نے بانو کو سختی سے منع کیا تھا کہ وہ آج کی رات اپنے کمرے سے باہر نہیں نکلے گی۔ وہ یہ سن کر الجھ گئی اور ضد کرنے لگی کہ اسے ہر صورت میں حویلی کی چھت پر جا کر پورے چاند کی رات دیکھنی ہے۔ معلوم نہیں کہ پورے چاند کی رات میں ایسا کیا جادو تھا کہ وہ بچپن سے لے کر اب تک ہمیشہ اپنے ماں باپ سے ضد کر کے ہر پورے چاند کی رات کو ساری رات چھت پر گزارتی تھی۔ اسے لگتا تھا کہ جیسے اس رات میں ایک عجیب سا سحر ہے۔ اکثر رضوان صاحب اور صابرہ بی بی ڈر جاتے تھے کہ کہیں کسی روز بانو کو معلوم نہ ہو جائے کہ وہ انہیں ایک ایسی پورے چاند کی رات کو اپنے گھر کے صحن میں ملی تھی اور اس کے ملتے ہی ان کے حالات بدل گئے تھے۔ ان کی چھوٹی سی دکان سے وہ ایک بڑے تاجر بن گئے تھے۔ بانو کے گلے میں ایک سنہری رنگ کا تعویذ بھی تھا جو 5 سال کی عمر میں اس کے گلے سے ہی غائب ہو گیا تھا۔ جب سے اس کا تعویذ غائب ہوا تھا گھر کے حالات بھی کافی خراب ہوتے گئے اور ساتھ ہی رضوان صاحب کا ایکسیڈنٹ بھی ہو گیا۔ وہ اب تک سمجھ نہیں پائے تھے کہ آخر بانو کون ہے، لیکن بانو انہیں اپنی سگی اولاد سے زیادہ پیاری تھی۔ ان کی سگی اولاد تو انہیں مشکل میں مبتلا کر کے ان سے منہ موڑ چکی تھی، لیکن یہ معصوم بانو ہی تھی جو ان کی خدمت کرتی تھی اور انہیں اپنے سگے ماں باپ سے بڑھ کر چاہتی تھی۔ بانو سب سے نظر بچا کر آخر حویلی کی چھت پر پہنچنے میں کامیاب ہو ہی گئی۔ اسے شام سے ہی بہت بے چینی سی محسوس ہو رہی تھی۔ ایسے لگ رہا تھا کہ اس کے پورے بدن میں جیسے درد سا ہو رہا ہو۔ چاندنی رات جیسی اپنے جوبن پر پہنچتی اور چاند مکمل ہو کر آسمان پر جگمگانے لگا۔ اچانک بانو کو لگا جیسے وہ ہواؤں میں اڑ سکتی ہے۔ جیسے ہی اس کی نظر اپنے جسم پر پڑی تو وہ حیران رہ گئی۔ اس کا جسم ایک سنہری رنگ کی پری میں تبدیل ہو چکا تھا۔ اس کے بڑے بڑے پنکھ ہوا میں ہل رہے تھے۔ ابھی وہ اپنے آپ کو دیکھ کر حیران ہو رہی تھی کہ ایک دم سے فضا میں زوردار روشنی سی چمکی اور وہی بھیانک چہرے والا شاکال اس کے سامنے نمودار ہو گیا۔ اس کے چہرے پر ایک خبیث مسکراہٹ تھی۔ بانو سے دیکھ کر خوفزدہ ہو گئی، لیکن اسے یہ دیکھ کر جھٹکا لگا کہ ایک نہایت خوبصورت اس جیسی پری بھی وہاں پر آ گئی تھی۔ شاکال نے اس کی طرف دیکھتے ہوئے کہا، مہربانو، تم اپنی یہ بیٹی مجھے دے دو، بدلے میں تم جو چاہو گی میں تمہیں دینے کے لیے تیار ہوں۔ مہربانو نے غصے سے اس کی طرف دیکھا اور اپنے ہاتھ میں پکڑی ہوئی ایک چھڑی کو زور سے گھما کر ایک اڑتا ہوا شعلہ اس کے اوپر دے مارا۔ شاکال کے منہ سے ایک زوردار چیخ نکلی اور وہ دور جا گرا۔ مہربانو کہنے لگی، بہت سالوں پہلے تم نے میرے پورے خاندان کو تباہ کیا تھا اور میں نے بڑی مشکلوں سے اپنی اس بیٹی کو انسانی دنیا میں موجود ایک رحم دل جوڑے کے پاس چھوڑ دیا تھا، ورنہ شاید یہ بھی اپنے باپ اور بہن بھائیوں کی طرح زندہ نہ رہتی۔ برسوں سے میں اس روز کا انتظار کر رہی تھی کہ اپنی بیٹی کو واپس حاصل کر سکوں، اور تم ابھی بھی مجھے کہہ رہے ہو کہ میں اپنی بیٹی کو تمہارے حوالے کر دوں۔ آج تمہارے کیے گئے سارے ظلموں کا بدلہ میں تمہیں واپس چکا دوں گی۔ مہربانو غصے سے بار بار شاکال کے اوپر وار کرتی جا رہی تھی اور شاکال اس کا کوئی بھی توڑ نہیں کر پا رہا تھا، اور اپنے آپ کو بچاتے بچاتے وہ حویلی کی چھت سے ایک سرے پر جا پہنچا۔ اس کے پورے جسم پر آگ لگ چکی تھی اور اس کی چیخیں فضا میں گونج رہی تھیں۔ ایک دم سے وہ چھت سے نیچے جا گرا جہاں پر ماہر کی حویلی کا جادوئی تالاب تھا۔ پل بھر میں اس کا پورا جسم جلنے لگا اور وہ دھواں بن کر غائب ہو گیا۔ آج وہ ہمیشہ ہمیشہ کے لیے ختم ہو چکا تھا۔ بانو اب تک حیرت سے مہربانو کی طرف دیکھے جا رہی تھی۔ اسے یقین نہیں ہو رہا تھا کہ وہ واقعی میں اس کی ماں ہے۔ ماہر نے جب بانو کا کمرہ کھولا اور اسے وہاں موجود نہ پا کر غصے سے وہ چھت کی طرف بھاگا تو یہ دیکھ کر حیران رہ گیا کہ بانو کا جسم ایک پری کے جسم میں بدل چکا تھا۔ ساتھ ہی اس کی نظر مہربانو پر پڑی تو وہ سمجھ گیا کہ بانو بھی کوئی انسان زادی نہیں ہے۔ مہربانو نے بانو کو اپنے گلے لگا لیا۔ رضوان صاحب اور صابرہ بی بی بھی وہاں پہنچ چکے تھے۔ انہوں نے جب بانو کا بدلا ہوا روپ دیکھا تو وہ حیران رہ گئے اور پھر رونے لگے۔ بانو نے جب اپنے ماں باپ کو روتے دیکھا تو فوراً ان کے پاس آ گئی اور ان کو گلے سے لگا کر کہنے لگی کہ میرے ماں باپ آپ بھی ہیں، میں کبھی آپ سے دور نہیں جاؤں گی۔ مہربانو نے ان دونوں کا شکریہ ادا کیا اور انہوں نے بتایا کہ کیسے
جادوگر شاہکال نے ان کے پورے خاندان کو ختم کر دیا تھا اور وہ اپنی بیٹی کو بچانے کے لیے ان کے آنگن میں چھوڑ کر چلی گئی تھی۔ ماہر بھی اپنے اصل روپ میں موجود تھا۔ ماہر کی رانی ماں بھی وہاں پہنچ چکی تھی۔ انہیں اپنے طاقتور جنسات بیٹے کے لیے اس کی رانی مل چکی تھی، جو پیدائشی انسان زادی نہیں تھی بلکہ ایک طاقتور پری کی بیٹی تھی جس کے پاس انسان اور پریوں کی مشترکہ طاقت موجود تھی۔ بانو اپنے دل میں سوچ رہی تھی کہ ناریل کے درخت پر بیٹھے اس جنزادے نے اسے اپنی حقیقی ماں سے بھی ملوا دیا تھا، اور اس کی کھوئی ہوئی پہچان بھی اسے واپس مل گئی، اور ساتھ ہی جن لوگوں نے اسے ماں باپ کا پیار دیا ان لوگوں کی مشکل بھی حل ہو گئی۔ فضا میں ہر طرف خوشیوں کی مہک تھی۔ دوسری طرف تیمور کی بیوی نے دولت کے لالچ میں تیمور کو کھانے میں زہر ملا کر دے دیا، جس سے اس کی جان تو نہیں گئی لیکن وہ ہمیشہ کے لیے معذور ہو کر بستر پر جا لگا۔ اسے اپنے ماں باپ کی نافرمانی کی سزا مل چکی تھی۔ ماہر اور بانو کی شادی ہو چکی تھی۔ رضوان صاحب اور صابرہ نے اپنے بیٹے کو معاف کر دیا اور اب وہ اپنے اس نافرمان بیٹے کا خیال رکھ رہے تھے۔ ماہر نے اس کی ایک خوبصورت گھر اور بے شمار دولت انہیں دے دی تھی۔ کیا کہانی ختم ہو گئی؟ یہاں ابھی بھی باقی ہے۔ کامنٹ باکس میں اپنی رائے کا اظہار کریں۔ آج کی کہانی آپ کو کیسی لگی؟